سلام آمد باش آمد باش اے لشکر صاحب سلام آمد باش آمد باش ایسا نہ ہو لشکر سرے سہرا زیارت عاشورہ ہر گھر میں ہونی چاہیے. 70 فضیلتیں بتائیے 70, اور عربی میں جب بھی 70 کا لفظ استعمال ہوتا اس کے بعد انلیمیٹڈ ہو جاتا. تم بلیو کرو میری بات پہ, عاشورہ کین پروٹیکٹ یو فرام آل دا پرابلمس. کوئی پرابلم سامنے دیوار کھڑی ہو جائے, دیوار کو ہٹ جاتی ہے. لوہے کی دیوار کھڑی ہو جائے, طاقت حسین بہت بڑی ہے. Miracles of زیارت عاشورہ بک سے, Miracles of زیارت حیرت انگیز واقعات زیارت عاشورہ. 40 دن پڑھو امام سے ملاقات ہوتی ہے, 40 ڈیز میں ملاقات, لیکن زبان میں اثر ہونا زیارت. بس آپ میں نے چھیڑی ہے زیارت عاشورہ, نہیں پڑھیے تو گھر جا کے پڑھ لو. 10 منٹ یار, 10 منٹ نکالو زیارت عاشورہ. 100 مرتبہ جو دونوں چیزیں نا, سلام اور دوسری چیز 100 مرتبہ ہے نا, ایک دفعہ پڑھو بس کافی, ایک ہی دفعہ پڑھو. تو 10 منٹ سے کیا, اگر عربی پڑھنا نہیں آتا سب کے پاس ٹیلی فون اسمارٹ فون سے ڈاؤن لوڈ کرو, کھڑے ہو جاؤ اور قبلہ رخ کھڑے ہو جاؤ اور زیارت پڑھو, تمہاری زندگی, تمہارا زندگی بدل جائے گی. اس لیے بتا رہا کہ یہ کرو. میں چاہتا ہوں میں جہاں جاؤں نا اپنے مومنین کے حالات صحیح ہو جائے, مومنین بالکل پیس میں آ جائے. اگر تم پیس میں رہو گے, سکون کے ساتھ رہو گے نا, تو تمہاری فیملی سکون کے ساتھ رہے گی, پھر تم عبادت بھی کر سکتے. زیارت عاشورہ پڑھو, اور یہ نہیں کرنا زیارت عاشورہ زور سے پڑھنا گھر میں. اگر کسی کے اوپر جادو کا اثر ہے, جو آج ایک نیا پرابلم ہے کمیونٹی میں اور پوری دنیا میں, اس پہ بھی بولنا ہے مجھے, حسد جادو, یہ جو بدترین گناہوں میں سے گناہ ہے, اگر یہ کرو گے تو پھر تم علی کا امام حسین کے لشکر میں شامل نہیں ہو سکتے. فیا لیتے نہیں بولنا بیکار ہے, اس کے لیے بھی بہترین عمل ہے. گھر میں زور سے پڑھو, ٹیلی فون پہ زور سے لگاؤ. تم سوگ میں سرور کے ہو, حق ہے تمہارا سروری.